बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। बिलाखिर अफ़गानिस्तान में तीसरी सुपर पावर को भी शिकस्त हुई है। पहले बरतानिया, फिर रूस और अब अमेरिका अफ़गानिस्तान से जा रहा है और मौजूदा जो अफ़गानिस्तान की सूरत हाल है वो बड़ी पेचीदा है, बड़ी कॉम्प्लिकेटेड है। और इस सूरत हाल को समझने के लिए मेरी नज़र में एक किताब का मुतालिया बहुत ज़रूरी है और वो किताब है अफ़गानिस्तान, मुल्ला मोहम्मद उमर से अशरफ गनी तक। ये किताब एक पाकिस्तानी साबिक सफ़ीर के तजर्बात और मुशाहदात पर मबनी है जब वो अफ़गानिस्तान में पाकिस्तानी सफारत खाने में कौंसल जनरल और बाद में बतौर सफ़ीर ज़िम्मेदारियाँ सर अंजाम दे रहे थे। उनका नाम है सैयद इब्रार हुसैन। उन्होंने इस किताब में मुल्ला मोहम्मद उमर की ज़िंदगी के हवाले से कुछ वाक़यात लिखे हैं। मुल्ला मोहम्मद उमर अमीर तालिबान अफ़गानिस्तान, जिनकी ज़िंदगी एक जहद मुसलसल थी और वो हकीकी मानों में एक मर्द मोमन थे, एक अल्लाह के सिपाही थे और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात की मुकम्मल पैरवी करने वाले मुसलमान थे। आपको बताते हैं कि इस किताब का अफ़गानिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल से क्या ताल्लुक़ है। तो ये 1999 की बात है। उस वक्त नवाज़ शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान थे और अफ़गानिस्तान में इसी तरह की सूरत हाल बनी हुई थी। तालिबान और शिमाली इत्तेहाद जो है वो आमने सामने था, उनके दरमियान झड़पें जारी थी और पाकिस्तान की ख्वाहिश ये थी कि ये जो जंगो जदल अफ़गानिस्तान में शुरू हुआ है ये ख़त्म हो जाए। तो 21 अगस्त 1999 को रुस्तम शाह महमद, जो उस वक्त सेक्रेटरी दाखिला थे, बाय बर्थ पश्तून हैं, बड़ी अच्छी पश्तो बोलते हैं, अब भी हयात है, उनकी सरबराही में उस वक्त के वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ ने एक वफ़द अफ़गानिस्तान भेजा जिसमें ISI और दीगर अदारों के अफसरान शामिल थे ताकि तालिबान को समझाया जाए और उन्हें ये बताया जाए कि अफ़गानिस्तान की जो कशीदा सूरत हाल है वो ख़त्म होनी चाहिए। और इस सिलसिले में दो ही तरीके हैं, एक तो मुज़ाकरात की टेबल है और दूसरा जंग का ख़ात्मा है। तो रुस्तम शाह महमद उस वक्त के वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ का जो पैगाम लेकर मुल्ला मोहम्मद उमर के पास गए थे, उन्होंने कुछ दलाइल दिए ताकि मुल्ला मोहम्मद उमर कायल हो जाएं। वो दलाइल क्या थे, इस तनाजुर में हमने एक वीडियो तैयार की है जो इस किताब में पूरे का पूरा वाक़या लिखा हुआ है। उस हवाले से आप ये वीडियो देखें। इस वीडियो में रुस्तम शाह महमद के जवाब में मुल्ला मोहम्मद उमर ने भी कुछ दलाइल दिए थे। रुस्तम शाह महमद ने, जो अफ़गानी लहजे में पश्तो बोलने पर अबू रखते हैं, अफ़गान धरों में सुलह के लिए पाकिस्तानी कोशिशों का जिक्र किया और तालिबान हुकूमत की तरफ से अफ़गानिस्तान में अमन के क़याम को सराहा। उन्होंने कहा कि मुल्क का ज़्यादातर हिस्सा तालिबान के ज़ेरे नगी है और इस्लामी निज़ाम की बरकतों से फैज़याब हो रहा है। अब ज़रूरत इस बात की है कि इन फ़वाइद के असरात बाकी मानदा कौम तक भी पहुँचे। उन्हें अपने साथ मिलाने की दो ही सूरतें हैं, जंग के ज़रिए या बातचीत के ज़रिए। हमारी राय में दूसरी सूरत बेहतर है। हमारे वज़ीर आज़म ने हमें कहा है कि हम दोनों पार्टियों तालिबान और शुमाली इत्तेहाद से उस वक्त तक बातचीत जारी रखें जब तक मसला हल नहीं हो जाता। इसके जवाब में मुल्ला मोहम्मद उमर ने दर्ज झैल गुफ्तगू की। मैं मानता हूँ कि जंग एक तबाहकुन चीज़ है, मगर हम वही करते हैं जो अफ़गान कौम चाहती है। लोग अमन व सलामती चाहते हैं, लोग इस्लामी निज़ाम को पसंद करते हैं, लोग एक अफ़गानिस्तान चाहते हैं, इसके हिस्से बिखरे नहीं चाहते। हमारे पास दो रास्ते हैं, खुदा का कानून और दुनियावी सियासत। अगर सियासत खुदा के कानून के मुताबिक है तो ठीक, वरना हम इसे अपना नहीं सकते। अपोजिशन बददियानत लोगों पर मुश्तमिल है, वो अहल नहीं हैं, वो ना खुदा की नज़र में ना लोगों की नज़र में। और अल्लाह ताला का हुक्म है कि अमानतें अहल लोगों के सुपुर्द करो। हम ना अहल लोगों को हुकूमत में शरीक नहीं कर सकते। इस मौके पर रुस्तम शाह महमद ने कहा, ज़रूरत के मुताबिक कोई रास्ता निकाला जा सकता है। 200-300 लोगों की एक शुरा बनाई जा सकती है जो इस्लाम के अंदर रहते हुए एक निज़ाम वाज़िया करे। अफ़गानिस्तान में कोई भी इस्लाम के ख़िलाफ़ नहीं है। हम ये नहीं कह रहे कि आप अपने निज़ाम को बदल दें। मुल्ला उमर ने जवाब दिया कि ये मुजव्ज़ा शूरा हमारे निज़ाम को मुतासिर करेगी। रुस्तम शाह ने कहा कि ये शूरा सिर्फ तजावीज़ पेश करेगी। मुल्ला उमर ने सवाल किया कि अफ़गानिस्तान में जारी जंग का क्या होगा। रुस्तम शाह ने कहा कि जिन इलाकों में ये शूरा बनाई जाएगी वहाँ जंगबंदी पर अमल होगा। मुल्ला उमर ने शक ज़ाहिर किया कि अपोजिशन वाले इस तरीके से अपने आप को मजबूत करने के लिए वक्त हासिल कर लेंगे। रुस्तम शाह ने कहा, अपोजिशन वाले एक छोटे से इलाके पर काबिज़ हैं, जबकि अफ़गानिस्तान के ज़्यादा हिस्से पर आपकी हुकूमत है।
شورا کو کچھ وقت دیکھ لینے میں کوئی حرج نہیں۔ رستم شاہ نے درج ذیل دلائل بھی دیے۔ اگلے ہفتے ہونے والے اجلاس میں اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل افغانستان کے خلاف پابندیوں کا اعلان کر سکتی ہے، لیکن اگر طالبان اور شمالی اتحاد دونوں مجوزہ شورا پر متفق ہو جائیں تو یہ پابندیاں ٹل سکتی ہیں۔ شورا کے لیے نمائندے نامزد کرنے سے آپ کی حکومت یا آپ کے نظام پر کوئی منفی اثر نہیں پڑے گا۔ ہمیں کوشش کرنی ہے کہ جہاد بدنام نہ ہو، کیونکہ اس سے دوسری جگہ چلنے والی اسلامی تحریکوں کو نقصان ہوتا ہے۔ آپ 3 سال سے لڑائی کے ذریعے افغانوں کو یکجا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیوں نہ پرامن مذاکرات کو ایک موقع دیا جائے؟ ملا محمد عمر نے اس کے جواب میں کہا، آپ 300 لوگوں کی شورا کی بات کر رہے ہیں، ان کے پاس تو 3 لوگ بھی ایسے نہیں جو شورا میں بیٹھ سکیں۔ وہ یورپ اور دوسرے ملکوں سے نااہل لوگوں کو نامزد کریں گے۔ اپوزیشن والے بددیانت لوگ ہیں۔ ہمارے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ ان کے لیے اپنے نظام کو دھرم برہم کریں۔ ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ اسلامی حکومت کے سامنے غیر مشروط طور پر ہتھیار ڈال دیں۔ اللہ کا حکم ہے کہ فتنہ پردازوں سے اس وقت تک لڑو جب تک فتنہ ختم نہ ہو جائے، اور اگر میرے پاس لڑنے کی طاقت نہ ہو تو خدا کے سامنے میرے لیے عذر ہے، مگر جب میرے پاس طاقت ہے تو میری ذمہ داری ہے کہ فتنہ ختم کرنے کے لیے جنگ کروں۔ ہم کئی سال سے لڑ رہے ہیں اور ہم نے ہزاروں لوگوں کی قربانی دی ہے۔ اب اگر ہم راستہ بدل دیں تو ہمارے ساتھیوں کا یقین کمزور ہو جائے گا۔ اگر ایک فاسق کی دوسرے فاسق سے جنگ ہو تو بغیر بات چیت کے ختم نہیں ہو سکتی، مگر حق اور باطل کے درمیان فیصلہ جنگ ہی سے ہو سکتا ہے۔ مجھے آپ کے اخلاص پر شبہ نہیں، مگر میرا نقطہ نظر آپ سے مختلف ہے اور یہ میرے ذاتی مفاد پر مبنی نہیں۔ اس کے بعد رستم شاہ محمد اور وفد کے بعض دوسرے ارکان نے کچھ مزید دلائل دینے کی کوشش کی، لیکن ملا عمر نے یہ کہہ کر بات ختم کر دی کہ مجھ پر دباؤ ڈالنے کی کوشش نہ کریں، میری اپنی مجبوریاں ہیں۔ میں کوئی ایسا کام نہیں کر سکتا جو میرے خیال میں اسلام اور میری قوم کے مفاد کے خلاف ہو۔ دوستو، آپ نے یہ ویڈیو دیکھی اور رستم شاہ محمد سے ملا محمد عمر کا جو مکالمہ ہوا اس موقع پر وہ بھی آپ نے دیکھ اور سن لیا۔ یہ جو پاکستانی سابق سفیر ہیں سید ابرار حسین، یہ اب بھی حیات ہیں، رستم شاہ محمد بھی حیات ہیں، نواز شریف تو چلے لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ سارا واقعہ ان کے نوٹس میں بھی ہے۔ اب جو موجودہ صورتحال بنی ہوئی ہے، ملا محمد عمر نے تو یہ کہا تھا کہ وہ تو فتنہ ختم کریں گے اور اللہ تعالیٰ ان سے پوچھیں گے کہ ملا محمد عمر تمہارے پاس فتنہ ختم کرنے کی استطاعت تھی تو تم نے کیا کیا، تو میں کیا جواب دوں گا۔ تو اب بھی جو افغانستان کی صورتحال بنی ہوئی ہے، طالبان کی فتوحات امریکہ کے جانے کے بعد جاری ہیں اور یہ کہا جا رہا ہے کہ بہت جلد وہ پورے افغانستان میں قبضہ بھی کر لیں گے۔ تو چند ماہ پہلے گلبدین حکمت یار صاحب جماعت اسلامی کے مرکز منصورہ لاہور میں آئے تھے۔ یہاں پر انہوں نے اپنا کلیدی خطاب کیا تھا اور وہ خطاب تقریباً 45 سے 50 منٹ کے دورانیے پر محیط تھا۔ انہوں نے اپنے خطاب میں اسلام کی تاریخ بتائی، جتنی جنگیں ہوئیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں، اس کے بعد صحابہ کا دور آ جاتا ہے، پھر خلافت عثمانیہ ہے اور پھر افغانستان کی ہسٹری ہے۔ 45 سے 50 منٹ میں انہوں نے سارے واقعات بیان کیے اور لاسٹ میں صرف 3-4 جملوں میں اپنی بات ختم کی، جس سے اندازہ لگا لیں کہ افغانستان میں کیا ہوگا۔ گلبدین حکمت یار کا یہ کہنا تھا کہ امریکہ نے تو ایک دن افغانستان سے جانا ہے اور پوری دنیا نے تسلیم کر لیا ہے کہ امریکہ اور نیٹو کو شکست ہو گئی ہے۔ اگر ہمیں مزید 20 سال بھی افغانستان میں لڑنا پڑا، میں پھر کہہ رہا ہوں کہ جو گلبدین حکمت یار کے الفاظ تھے کہ اگر ہمیں مزید 20 سال بھی افغانستان میں لڑنا پڑا تو ہم لڑیں گے، لیکن وہاں پر ایک صحیح معنوں میں اسلامی ریاست ہی قائم کریں گے۔ یہ گلبدین حکمت یار کے الفاظ تھے۔ ہمارے یہاں کچھ پراپوگنڈا کیا جا رہا ہے کہ اگر طالبان کی وہاں پر اسلامی حکومت قائم ہوگی تو پاکستان میں بھی جو اسلام پسند ہیں وہ ایک بار پھر متحرک ہو جائیں گے۔ یہ محض ایک پراپوگنڈا ہی ہے اور اسی طرح کا پراپوگنڈا ہے جب 9/11 سے پہلے طالبان کے حوالے سے موویز بنائی جاتی تھیں، ان کے خلاف پراپوگنڈا کیا جاتا تھا کہ یہ خواتین کی تعلیم کے قائل نہیں ہیں اور ان بنیادی انسانی حقوق کی افغانستان میں خلاف ورزی ہو رہی ہے، لیکن بعد میں یہ چیز ثابت ہوئی کہ جو طالبان کا 5 سالہ دور تھا وہ پرامن ترین دور تھا افغانستان کی تاریخ میں۔ تو دوستو، جاتے ہوئے میں یہی بات کہوں گا کہ ملا محمد عمر کی جو زندگی ہے اس کا مطالعہ ضرور کریں۔ جب یہ 9/11 کا واقعہ ہو گیا تو طالبان پر پریشر تھا تو بش نے کہا کہ ہم آپ کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے، تو ملا محمد عمر نے کہا تھا کہ ایک تمہارا قول ہے اور ایک میرے رب کا
آگ کول ہے تو دیکھتے ہیں کہ کس کا کول سچا ہوتا ہے۔ تو آج 20-21 سال بعد آپ نے یہ دیکھ لیا کہ ملا محمد عمر نے جو کہا تھا کہ میرے رب کا کول سچا ہوگا، تو اللہ تعالیٰ کا کول سچا ہوا ہے۔ اور علامہ اقبال کے بقول کہ یقین محکم، عمل پہم، محبت فاتح عالم، جہاد زندگانی میں یہ ہیں مردوں کی شمشیریں، اور یہ افغانستان کے طالبان نے ثابت کیا ہے۔ اللہ حافظ۔